हवा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। ईरान जंग के हवाले से आज दिन का आगाज़ तो बड़ा प्रॉमिसिंग, बड़ा मुस्बत, बड़ा खुश आइन, बड़ा होपफुल हुआ था कि जब पाकिस्तान में तैनात ईरान के सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दिम ने एक बयान किया। उन्होंने ट्वीट किया कि आज के चंद घंटे, आने वाले चंद दिन ईरान जंग के हवाले से, सीज़ फायर के हवाले से पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं ईरान जंग के ख़ात्मे के लिए, सालसी करने के लिए, इन गुड विल एंड इन गुड ऑफिस, उसके लिए आइंदा चंद घंटे, आइंदा चंद रोज़ जो हैं बड़े क्रिटिकल हैं, बड़े इंपॉर्टेंट हैं। तो इससे बड़ी एक प्रॉमिसिंग पिक्चर सामने आई थी, बड़ी होपफुल पिक्चर सामने आई थी। दिन का आगाज़ इस तरह से हुआ था कि गालिबन को एक बड़ा ब्रेक थ्रू कोई होने जा रहा है और कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है कि ईरान जंग में सीज़ फायर हो जाए, मामला ठीक हो जाए। लेकिन जब दिन का अख्ताम होने लगा है तो उस वक्त फिर खबरें ये आ गई कि सऊदी अरब में तनसीबात पे, ख़ासतौर पर पेट्रोकेमिकल और दीगर जो सिविलियन तनसीबात हैं उन पर हमले हुए हैं ईरान की जानिब से रिपोर्टेडली, और उसके बाद से हालात बड़े ख़राब हो गए। और ऐसे ख़राब हो गए कि पाकिस्तान में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई जहां पे सऊदी अरब का नाम लेके सऊदी अरब में पेट्रोकेमिकल प्लांट्स पे और दीगर तनसीबात पे होने वाले हमलों की शदीद मजम्मत की गई। सऊदी अरब की सलामती का दिफा करने के अज़म का इजहार किया गया और ये कहा गया कि पाकिस्तान हर सूरत में अपने सऊदी बरादर इस्लामी मुल्क के साथ खड़ा है। इंटरेस्टिंगली कोर कमांडर्स की जो ये गैर मामूली कॉन्फ्रेंस हुई और इसका जो गैर मामूली एलामिया हुआ, इसमें ईरान का नाम नहीं था, इसमें मशक़े वुस्ता की सूरत हाल और जंग का जिक्र किया गया है और सऊदी अरब पे होने वाले हमलों की तो बड़े वाज़े और दो टोक अंदाज में जो है वो मजम्मत की गई है। और अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भी सऊदी वली अहद क्राउन प्रिंस शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोन पर बात की है और उनके साथ इस अज़म का इयादा किया है कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ खड़ा है और साथ ही अप्रिशिएट किया कि जो सऊदी अरब का इस वक्त तक रिस्ट्रेंट का कंडक्ट है वो मशक़े वुस्ता की जंग को फैलने से रोक रहा है। लेकिन सबसे अहम सवाल जो पैदा हो गया है कि क्या सऊदी अरब पे अगर हमले ना रुके ईरान की तरफ से, तो क्या जो पाकिस्तान और सऊदी अरब का डिफेंस पैक्ट है, पाकिस्तान पाबंद और मजबूर हो जाएगा कि उस दिफाई मुआहदे पे अमल करे? क्या ये जंग जो पाकिस्तान की अभी तक मिलिट्री के एतबार से नहीं है, हमारी सरहद पर तो है, इसका फॉल आउट हमें आ रहा है फ्यूल प्राइसेस की सूरत में, सालसी की सूरत में, प्रेशर की सूरत में। पाकिस्तान इसको बड़ा बखूबी निभा भी रहा है, इस प्रेशर को फेस भी कर रहा है, इस प्रेशर में रहते हुए आलमी अमन के लिए कोशिश भी कर रहा है। लेकिन क्या ऐसी नौबत आ सकती है खुदा न खास्ता कि पाकिस्तान को मिलिटरली या डिफेंस एतबार से इस जंग में कूदना पड़ जाए? बड़ा अहम सवाल है, बड़ा नाजुक सवाल है, बड़ा क्रिटिकल सवाल है। और इस सवाल के साथ ये मामलात भी जुड़े हैं और ये सवालात भी जुड़े हैं कि अब अगले चंद घंटों में या चंद दिनों में क्या होगा? क्या सीज़ फायर होगा या डिफेंस पैक्ट इन्वोक करने की कोई नौबत आ सकती है? रिस्ट्रेंट की रिटेलिएशन के सामने जो रिस्ट्रेंट शो किया जा रहा है ये कब तक बरकरार रह सकता है? फिर इसके साथ अगले चंद घंटे तो पूरी दुनिया के लिए बहुत अहम है क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने धमकी दे रखी है कि अमेरिका में रात के 8 बजे, जो कि पाकिस्तान में आज सुबह के 5 बजे होंगे, तो उस वक़्त ईरान की तहजीब का ख़ात्मा कर दिया जाएगा। अब ईरान को ख़त्म करना इतना आसान तो है नहीं, बहुत पुरानी, कई हज़ार साल पुरानी ये तहजीब है, इसको एक रात में तो ख़त्म नहीं किया जा सकता, एक मुल्क इसको ख़त्म नहीं कर सकता। और ईरान वो तहजीब है, वो मुल्क है जिसने हमेशा रूल किया है, किसी ने ईरान पर रूल नहीं किया। तो ये इतना आसान तो नहीं है, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है? इन सारे सवालात और मुद्दात और मामलात को आज हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में जी। कुछ डोमेस्टिक पॉलिटिक्स भी कहीं ना कहीं डिस्कशन में आ जाएगी। प्रोग्राम की फ्लोर करते हैं जी डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल टाइड अब्दुल क़य्यूम साहब, सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर और मरकज़ी रहनुमा हैं JUIFA के, और सेनेटर बैरिस्टर अली सफ़र साहब जो कि सीनियर और मरकज़ी रहनुमा हैं PTI के और सेनेट में पार्लियामेंट्री लीडर भी हैं। आई बिगिन विद यू जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब, क्योंकि यू आर अ पॉलिटिशियन एंड अ मिलिट्री मैन एज वेल। जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस आज हुई है, क्या इसने ना कह के भी ये बता दिया कि नौबत ऐसी आ सकती है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान का डिफेंस पैक्ट एक्सरसाइज करना पड़ जाए? देखें गरीदा, अल्लाह करे ऐसे ना हो, बिकॉज एंड आई एम होपफुल कि यहाँ तक नौबत नहीं आनी चाहिए, नहीं आएगी। लेकिन हमें थोड़ा हालात को इस तरह भी समझना है कि
دیکھیں ہم آرمی کے اندر بلیو کرتے ہیں یونٹی آف کمانڈ جب فورسز لڑتی ہیں نا. ٹھیک. ایران کے اندر چونکہ ابھی ساری لیڈرشپ ملٹری ختم ہوئی ہے اور اس کی جگہ لوگوں نے لی ہے, تو یہ نہ بھولیں کہ وہاں 36 تقریباً جو ہیں وہ اٹانومس ریجنز ہیں اور جو ڈیسنٹرلائزڈ کمانڈ ہے. اس لیے ویئر ایز دیئر فارن منسٹر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں اور ان کے یہاں ایمبیسڈر وہ کہتے ہیں کہ ہم قریب ہیں اینڈ وی آر گریٹفل ٹو پاکستان, تو اس ساری چیز کو دیکھنا ضروری ہے کہ یہ کہیں مس کوآرڈینیشن کے ساتھ کسی انڈیپینڈنٹ ریجن نے یہ حرکت نہ کی ہو. لیکن پاکستان کا یہ ریئیکشن بڑا بجا ہے اور اپنے طور کے اوپر چونکہ ہمارے میوچل ڈیفنس پیکٹ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ, اور اس پیکٹ نہ بھی ہوتا تو اس سے پہلے بھی میں خود بھی وہاں ان کی لینڈ فورسز میں 2 سال 85 سے 87 تک رہا, ہمارا ان کا ہینڈ ان گلو, اور وہ ہر مشکل وقت میں ہمارے ساتھ رہے ہیں. 65 وار ہو, 71 وار ہو, فائنانشیل ڈیفیکلٹیز ہو, فیول کی کہیں شارٹیج ہو, تو اس لیے میرے خیال میں وہ نوبت تو نہیں آئے گی. لیکن ہمارا یہ ریئیکشن ٹو اپنے جو بردر سعودی ہیں ان کو بتانا, کنسول کرنا بھی ضروری تھا, اور ان کو یہ کہنا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ, اور ایرانین بھائیوں کو بھی بتانا ہے کہ ہم وارز کو ختم کرنا چاہتے ہیں. پاکستان کا رول جو ہے وہ آپس میں جوڑنے کا, توڑنے کا نہیں. یہ بات آپ بڑی اہم کر رہے ہیں, لیکن جو کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ ہے, جو غیر معمولی اجلاس ہوا ہے, جو غیر معمولی اعلامیہ آیا ہے, سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب, آئی تھنک جب سے ایران وار سٹارٹ ہوئی ہے اس کے بعد غالباً ایک شاید ہوئی ہے کور کمانڈرز کانفرنس, یا شاید نہیں ہوئی, لیکن بہرحال جو آتے رہے اسٹیٹمنٹس ملٹری کی طرف سے بھی, اس میں ایران پہ ہونے والے حملوں کی مذمت کی جاتی رہی. اب یہ پہلی بار ہے کہ ان دیز 39 and 40 days پہلی بار جو کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ آیا ہے اس میں ایران پہ ہونے والے حملوں کی مذمت نہیں آئی ہے, بلکہ اس میں ایران کے جو سعودی عرب پہ حملے ہیں بڑے سخت, بڑے دو ٹوک, بڑے واشگاف الفاظ میں اس کی مذمت ہوئی. ساتھ میں یہ کہا گیا کہ جو مشرق وسطیٰ کی جو صورتحال ہے, سفارتی کوششیں حکومت جو کر رہی ہے اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ, لیکن جو دو ٹوک الفاظ میں ایران کے سعودی عرب پہ حملوں کی مذمت کی گئی, آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی ایسی نوبت آ سکتی ہے, اور کتنا پھر یہ پاکستان کے لیے ڈیلیکیٹ ہو جائے گا اگر کہ ڈیفنس پیکٹ ایکسرسائز کرنا پڑ جائے؟ ہے کہ پاکستان کے سامنے جو ہے مسلم امہ ہے, اور ایسا کوئی عمل جس سے مسلم امہ میں کوئی تقسیم آتی ہو اس کی مذمت ہم پہ لازم ہے. اس میں اگر فرض کر لیجئے کہ کسی ملک کے پارٹ پہ کوئی ایسا پرابلم بھی ہے تو ہمارا اپنا جو ہے نا OIC کا فورم موجود ہے, اس کو مزید ایکٹیویٹ کیا جا سکتا ہے, وہاں پہ مسائل لائے جا سکتے ہیں. مگر جہاں تک ایران کی حمایت کا تعلق ہے اگینسٹ اسرائیل, اگینسٹ امریکہ, وہ غیر مشروط ہے. JUI کی طرف سے بھی, پاکستان کی طرف سے بھی, اور پاکستان کے ہر ادارے کی طرف سے بھی. مگر جہاں پہ جو ہے نا اگر آپ مسلم امہ میں کوئی تقسیم جو ہے نا وہ شروع ہو جائے گی, جب آپ ایک وہ ریڈ لائن کراس کریں گے تو پھر یہاں پہ جو ہے نا وہ پھر دو مسلمانوں کے درمیان لڑائی ہے. دو مسلمانوں کے درمیان جب لڑائی ہوگی تو حکم اللہ کا یہ ہے کہ پہلے آپ جو ہے ان کے درمیان صلح کرانے کی کوشش کریں, اور اگر وہ صلح نہ کریں تو پھر جو زیادتی کر رہا ہے پھر اس کا ہاتھ پکڑے, پھر اس حکم کے مطابق اس طرح سے وہ معاملہ طے کیا جانا چاہیے. مگر جو ہے نا یہاں پہ سینس پرویل کرنا چاہیے, ہر ملک پہ, ہر مسلمان ملک پہ سینس پرویل کرنا چاہیے, بلکہ امریکہ پہ بھی کرنا چاہیے, اور اس کو اس معاملے میں پیچھے ہٹ جانا چاہیے. جس طرح سے وہ دھمکیاں دے رہا ہے, جس طرح سے وہ ابیوزو لینگویج استعمال کر رہے ہیں تو ٹرمپ صاحب, اس سے ان کو روکنا چاہیے. اگر نہیں رکیں گے تو وہ تیزی سے جو ہے نا اپنی حیثیت کھو رہے ہیں. رائٹ. سینٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب, یہ جو ابھی ایران کے حملے ہوئے ہیں سعودی عرب پہ, سویلین تنصیبات پہ, پیٹروکیمیکل پلانٹس پہ, باقی جگہوں پہ, اس میں پاکستان تحریک انصاف کس کے ساتھ کھڑی ہے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں یا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی نوبت آ سکتی ہے کہ ڈیفنس پیکٹ انووک کرنا پڑ جائے, اور اگر ایسی نوبت آئی تو پھر PTI کس کے ساتھ اور کہاں پہ کھڑی ہوگی؟ یہ آپ نے فرمایا کہ PTI کس کے ساتھ کھڑی ہے, میرا خیال ہے اس میں کوئی شک آپ کو نہیں ہونا چاہیے, اور آپ کے سننے پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے اس معاملے میں. اب پاکستان کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے لیے ایرانی بھائی بھی ہمسائے ہیں, اور جتنے عرب ممالک کے بھائی بہن ہیں وہ بھی ہمارے اسی طرح بھائی بہن ہیں جس طرح ایرانی لوگ ہیں. ہمارے لیے دونوں ان سے محبت ہے ہمیں, اور ہمارے تعلقات
ان سے بالکل ایسے ہیں جیسے ایک خاندان میں ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں. تو ہم نہیں چاہیں گے کہ ایک طرح سے میسنجر یا میڈیشن کا رول ادا کر رہی ہے، وہ اس کو دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ، اور پی ٹی آئی بھی سمجھتی ہے کہ جنگ جلد سے جلد بند ہو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جنگ جو بندی ہے، جنگ ہونا، سیز فائر ہونا، یہ پاکستان کے لیے بھی بہت اہم ہے، کیونکہ اس کی جو لانگ ٹرم امپیکٹ اور شارٹ ٹرم امپیکٹ ہے پاکستان کے اوپر، وہ بھی بہت سنگین ہے اگر یہ جنگ آگے چلتی جاتی ہے. ایک تو ہماری جو اکنامک بیک بون ہے، پیٹرولیم پرائسز جب بڑھتے ہیں تو ہماری ہر چیز کی مہنگائی بڑھ جاتی ہے. اور ہمارا آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ جو پاورٹی لائن ابھی لیٹسٹ جو پلاننگ کمیشن نے جو بتایا ہے کہ 30% تک تقریباً لوگ پاورٹی لائن کے نیچے ہیں. تو ذرا سی چیزوں نے مہنگا ہونا ہے اور جو ہو رہی ہیں تو ہمارا ایک بہت بڑا کرائسس ہو جائے گا. ہماری جو غریب عوام ہے اور مڈل کلاس ہے وہ اس کو افورڈ نہیں کر سکے گی. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو بارڈر سیکیورٹی ہے، انٹرنل سیکیورٹی ہے، دہشت گردی کے خلاف جو ہماری جنگ ہے، وہ بھی بہت ایک طرح سے سنگین مرحلے میں داخل ہو جائے گی. یہ ساری چیزیں ہیں جس کے لیے نہ صرف ہم باقی ممالک کے لیے بلکہ اپنے پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے کہ جنگ بندی ہو. میں سمجھتا ہوں اس کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس جنگ بندی جب ہم کرا رہے ہیں اور وہ نہیں اگر ہو رہی، کیونکہ ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے. امریکہ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا کر رہی ہے. اسرائیل جب بھی کوئی صلح صفائی کی طرف بات جاتی ہے وہ کہیں نہ کہیں بم برسا دیتے ہیں اور پھر سے وہ ایک کشیدگی پیدا ہو جاتی ہے. تو ہو سکتا ہے یہ جنگ آگے چلے. ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے. یہ ایک نیا ورلڈ آرڈر ہے. میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ ایک نیا ورلڈ آرڈر ہے جہاں مائٹ از رائٹ، طاقت کا زور چلے. بالکل درست. ہمیں ضروری ہے کہ نہ صرف ہم اپنی ریجنل فورس بنائیں، ریجنل ایک فریم ورک بنائیں سیکیورٹی کا سارے ممالک میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے کہ ہماری افواج پاکستان کے ساتھ پوری عوام کھڑی ہو. اور جب عوام کھڑی ہونے کی بات میں کرتا ہوں تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اپنا سیاسی ماحول کو بھی آپ درست کریں. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ پارلیمنٹ کو آپ انوالو کریں جو اس ساری چیز کو، مسائل کو آگے لے کے جائے. کیونکہ اس اکنامک بحران، جو معاشی بحران آنے لگا ہے اور آ گیا ہے، اس کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے ہمیں ایک ہی قوم کی طرح آگے چلنا ہے. اور ایک قوم اگر آگے آپ نے چلنا ہے تو یہ جو سیاسی ہماری مخالفتیں ہیں ان کو ختم کرنا ہے. ہم نے ختم کر کے ان کو اکٹھے چلنا ہے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا میجر کرائسس ہے. میرا خیال ہے پچھلے 100 سال سے دنیا میں ورلڈ وار 2 کے بعد ایسا بڑا کرائسس نہیں آیا. یہ آپ نے ساری باتیں بہت اہم کی ہیں. آپ کا جواب بڑا ایک سبسٹینشیل ہے، بڑا لوڈڈ آپ کا جواب ہے. آپ کے جواب میں سے اتنی ساری باتیں آ گئی ہیں. لیکن ذرا کوئکلی مجھے بتا دیں، آپ نے کہا جی سیاسی مخالفتیں ختم کرنی پڑیں گی. اب اس میں ظاہر ہے پھر پاکستان تحریک انصاف سے بھی ایکسپیکٹیشن پیدا ہوتی ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی طرف سے یا آپ کی پارٹی کی طرف سے پنڈی کا جلسہ اناؤنس ہو چکا ہے، احتجاج اناؤنس ہو چکا ہے. علیمہ خان کہتی ہیں 10,000 لوگ سڑکوں پہ لے آئیں گے، 1,00,000 لوگ. تو پھر یہ سیاسی مخالفتیں ختم کرنے والی باتیں تو نہیں ہیں، خاص طور پہ ایسے وقت میں کہ جب پیٹرول شارٹ ہے، کفایت شاری کرنے کا کہا گیا ہے. تو اگر آپ لوگ جلسہ کریں گے، لوگ گاڑیوں پہ آئیں گے، پیٹرول لگے گا. 10 بجے کے بعد ویسے ہی سمارٹ لاک ڈاؤن کا ہے جو حکم ہو چکا ہے، کے پی نے اس پہ ایگری کیا ہے، اس کی بھی خلاف ورزی ہو جائے گی. تو پھر آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو ذرا سٹیپ بیک کرنا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ حکومت کو سٹیپ اپ کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو آگے بڑھنا چاہیے، اور حکومت کو یہ جو ہماری جینوئن جو ریزنز ہیں، جینوئن جو باتیں ہیں، جو جینوئن ڈیمانڈز ہیں، وہ تو پوری کریں تاکہ ہم آگے چل سکیں. آج اسحاق ڈار صاحب نے سپیچ کی سینٹ میں، ابھی میں وہاں سے آ رہا ہوں تھوڑی دیر پہلے. اس سپیچ میں مجھے خطرہ نظر آیا، مایوسی نظر آئی. وہ پہلے انہوں نے بتایا کہ ہم نے بڑا اچھا کام کیا اور ہم ایک تقریباً پہنچ گئے تھے جہاں ہم کسی قسم کا سیز فائر کی طرف گامزن تھے، اور ہو سکتا تھا کہ یہ بات چیت بھی آگے بڑھے ایران اور یونائٹڈ اسٹیٹس میں. لیکن انہوں نے کہا کہ اب جو کچھ ہوا ہے آج اور کل میں، اس کے بعد بڑے خطرے بڑھ گئے ہیں. اور جو مایوسی ان کی میں نے آواز میں سنی اور جو خطرہ مجھے ان کی گفتگو سے نظر آیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تو اور بھی ضروری ہے کہ حکومت سٹیپ اپ کرے اور اس معاملے کو، اپنی سیاسی معاملات کو بھی
हल करे जल्द से जल्द, ताकि पूरी कौम खड़ी हो सर ये बड़ी अहम एक बात ही कर रहे हैं आप कि आपको इसहाक डार की स्पीच में, सेनेट में उनकी स्पीच में आपको खतरा और मायूसी नजर आई। तो इसमें ठीक है आप गवर्नमेंट से डिमांड कर रहे हैं कि स्टेप अप करें, लेकिन फिर पाकिस्तान तरीके से आप भी फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएं, फिर एहतजाज वगैरह फिलहाल के लिए छोड़ दे। अगर मुल्क के लिए खुदा न खास्ता खतरा है, साथ ही भारत भी फॉल्स फ्लैग की तैयारी करके बैठा हुआ है, तो सर फिर माहौल तो मुनासिब नहीं है ना एहतजाज का। इस तरह मैंने कहा अगर वहां से आएगी कोई कदम बढ़ेगा तो हम भी बढ़ाएंगे। राइट, ठीक है। काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हैं जनाब अब्दुल कय्यूम साहब भी और सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब भी। मैं आप दोनों की तरफ भी आती हूँ। जनाब अब्दुल कय्यूम साहब, सर आपका टेक इस पे क्या है? जो सेंटर साहब ने बताया है कि आज इसहाक डार साहब की गुफ्तगू में उनको उनकी स्पीच में ज़रा मायूसी और ख़तरा नज़र आया कि यहाँ से कोई टर्न अराउंड हो सकता है। फिर साथ ही PTI ने एहतजाज का भी अनाउंसमेंट कर दिया। आप समझते हैं कि उनको अस खुद ये वापस ले लेना चाहिए सिंगल हैंडेडली, या इसमें जैसे सेंटर साहब कह रहे हैं कि स्टेप अप करे, हुकूमत कोई अप्रोच करेगी PTI को? देखें, ये जो पेट्रोकेमिकल के प्लांट पे ईरान ने हमला किया है ना, वो उससे परेशानी हुई है ना, ऑफ कोर्स, बिकॉज उसकी वजह से कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी करनी पड़ी जी। और ये आपको पता होगा कि 6 to 8% ग्लोबल रिक्वायरमेंट है जो पेट्रोकेमिकल्स की, वो यहाँ से इस प्लांट से पूरी होती है। तो इसलिए थोड़ा, लेकिन हम मायूस नहीं हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पूरी एफर्ट कर रहा है। वो चूंकि सेनेट में या पार्लियामेंट के नेशनल असेंबली में खुल के बात होती है, बहुत से लोग आगे से भी बातें करते थे, उन्होंने जो भी कहा होगा उन्होंने माहौल के मुताबिक कहा होगा। बट आई अश्योर यू के दोनों साइड्स जो हैं, अमेरिका भी और ईरान भी, दे वांट पीस, दे वांट के सीज फायर हो। अमेरिका इसलिए कि उसकी सारी जो स्ट्रेटेजिक फोरकास्ट थी कि जल्दी मैं खत्म करके तो इसका वो होता है ना एंड शॉक से ही ये और इनकी डीकैपिटेट कर दूंगा तो सब कुछ हल हो जाएगा, वो नहीं हुआ। और फिर उनको वार ऑफ अट्रिशन करनी पड़ी, उसका भी कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा। तो दैट इज वाई वो फ्रस्ट्रेशन के अंदर सिविलाइजेशन को जो हजारा साल पुरानी उसको खत्म करने की बात कर रहे हैं, तो वो ऐसे नहीं होगा। और इसी तरह जो इजराइल है उसके अपने मकासद हैं, वो तो ग्रेटर इजराइल की बात है और वो तो किसी तरीके से नहीं चाहता कि सीज फायर हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको अश्योर करता हूं कि एट द एंड ऑफ द डे ये इस तरह का धमाका नहीं होगा, बल्कि इस पे किसी न किसी नतीजे के ऊपर हमारे जो लोग हैं ये पहुंच जाएंगे। पाकिस्तान का एक कलीदी किरदार है। और दूसरा, आप तहरीक इंसाफ के हवाले से बात कर रही हैं, देखें ये मौका मुल्क के अंदर तो यकजहती का बहुत जरूरी है, बल्कि ये तो नॉट टू स्पीक ऑफ दिस, हम तो कह रहे हैं मुस्लिम उम्मा में यकजहती की भी बहुत जरूरत है। मुल्क के अंदर तो जरूरी है, इंतहाई जरूरी है, बिकॉज हम हालत जंग में इकट्ठा करने जा रहे हैं ना, आप लोग मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करना चाहते हैं, तो पहले मुल्क के अंदर तो पॉलिटिकल पार्टीज को इकट्ठा कर लें, पार्लियामेंट को इन्वॉल्व करें। सर यही कहा है सेंटर साहब। आप बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी बात से भी एग्री करता हूँ कि उनको रिस्ट्रेंट करना है इस मौके पे। ये प्रोटेस्ट का टाइम नहीं है, ये यकजहती का टाइम है। मैं ये कह रहा हूँ कि जब आप हालत जंग में हैं तो यकजहती का टाइम है, नॉट ओनली इन द कंट्री बट आल्सो इन द आपकी जमात नून लीग अप्रोच कर लेना PTI को, आप उनसे रिक्वेस्ट कर लें कि ये ना करें, उनसे कहें जी आए हम आपके साथ एंगेज करते हैं, आपके साथ मिल बैठते हैं, ये कर लेना सर। I am sure they must be doing it. They have been doing it repeatedly. इससे प्राइम मिनिस्टर recently they are not doing it. Recently PMLN has stopped doing this. Sir, unfortunately देखिए मैं चूंकि मेंबर नहीं हूं अभी पार्लियामेंट का, तो मुझे नहीं पता, बट आई कैन अश्योर यू कि नो गवर्नमेंट वुड वांट के मुल्क के अंदर सॉरी इंटरजेक्ट करने के लिए, लेकिन ब्रेक का चूंकि वक्त हो गया, लाइव प्रोग्राम है, तो मुझे कामरान मुर्तज़ा साहब से भी सवाल करना है। मैं देख रही हूँ कि अभी पहले मौलाना फजल रहमान साहब की ये बड़ी अहम ट्वीट आई है जो ईरान की तरफ से सऊदी अरब पे हमले हुए हैं, और मौलाना साहब ने बड़ी ही एक खतरनाक बात कर दी है। तो इस पर जरा सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब से जवाब लेंगे और दीगर मामलात पर भी। स्टे विद अस प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सेंटर कामरान साहब, आपसे मेरा सवाल होगा, और ब्रेक पे जाने से पहले जब मैं आपसे बात करती कि मौलाना फजल रहमान साहब ने आपसे कोई 50 मिनट पहले ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जी ईरान पर जो हमले हुए अमेरिका इसराइल की, उसकी हमने हमेशा मजम्मत की, हम ईरान के साथ खड़े हैं, लेकिन जो सऊदी अरब समेत खलीजी रियासतों पे ईरान के हमले हुए हैं उससे ये तासुर मिलता है कि ईरान के तौसी पसंदाना अज़ाइम हैं। दिस इज़ क्वाइट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम मौलाना फजल रहमान साहब।
میں اس اجلاس میں شریک تھا اور مجھے پتہ ہے کہ اس کے اس میں کیا فیصلہ ہوا ہے. اس کو اس سے وہ جو تاثر مل رہا ہے وہ مولانا جو ہے وہ اس کا اصل آپ کانٹیکٹ دیکھیے گا اس کا. مجھے نہیں پتا ٹویٹ کس نے کیا ہے اور کیا اس میں لکھا ہے, مگر جو فیصلہ ہوا ہے کہ اس سے یہ تاثر جو ہے نا وہ جائے. آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے یہ نہیں, وہ سوشل ہے, وہ ایسا ہے نا کہ وہ ہینڈل جو ہے وہ ظاہر اسٹاف کر رہا ہوتا ہے بعض اوقات, تو وہ الفاظ میں تھوڑی سی اوپر نیچے ہو جاتی ہے, مگر وہ جو سٹیٹمنٹ جاری ہوا ہے اس کو ذرا دیکھ لیجئے گا کہ وہ تاثر جو ایران کے حوالے سے توسیع پسندانہ ہے اس کو ذکر پہنچے گی, اس سے ملتا جلتا جو ہے وہ. تو میں آپ سے پہلے بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ جہاں تک اسرائیل کا اور امریکہ کا معاملہ ہے, ایران کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں, وہ اس خالی زبانی حمایت سے آگے جا رہے ہیں. مگر جہاں پہ مسلمان ملکوں کے درمیان یا مسلمانوں کے درمیان معاملات شروع ہو جائیں گے تو پھر ہم اللہ کے حکم کے پابند ہو جائیں گے. اگر کسی نے زیادتی کی ہے تو زیادتی کرنے والے کو سمجھائیں گے, اور اگر وہ نہ سمجھے گا تو پھر اس سے آگے جائیں گے. یہ آپ پہلے بھی فرما چکے ہیں, لیکن سینٹر صاحب یہ بتائیے کامران صاحب کہ ابھی کیا اس وقت جو صورتحال ہے, از دس دا ڈیڈ لاک پوائنٹ یا دس از دا اینڈ پوائنٹ؟ کیونکہ ٹرمپ کی دھمکی اس کو چند گھنٹے رہ گئے ہیں پاکستانی وقت کے مطابق صبح 5 بجے, وہ کہہ رہے ہیں ہم ایران کو ملیا میٹ کر دیں گے, پورے ایران کا خاتمہ کر دیں گے, یا ابھی بھی آج سمجھتے ہیں کہ آج رات میں کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے چند گھنٹوں میں؟ دیکھیے میں خوش امید آدمی ہوں, اور کل کی رات بھی جو ہے نا وہ کافی اس پہ محنت ہوئی ہے ہمارے اداروں کی طرف سے یا اداروں کے سربراہوں کی طرف سے یا سربراہ کی طرف سے, اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ کچھ اچھی جو ہے نا چیزیں ڈیولپمنٹ ہوئی تھی. آج جو 2 واقعات ہوئے ہیں, ایک ٹرمپ صاحب کا سٹیٹمنٹ اور ایک سعودیز پہ جو ہے جو اس میں ان پہ حملے ہوئے ہیں, اس نے کچھ معاملے کو بگاڑا ہے, مگر میرا خیال ہے کہ سینس پرویل کرے گا اور مسلم امہ کے درمیان جو ہے وہ تفریق پیدا نہیں ہوگی. مسلم امہ کو متحد رہنا چاہیے اور اس میں ایران کو بھی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے. آپ آپٹیمسٹک ہیں. سینٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب, سر آپ فرمائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سپوائلر ہو سکتے ہیں؟ کس نے آج ایران کی سائٹ سے سعودی عرب پہ حملے کیے ہوں گے یا کروائے ہوں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایران کے اندر سے کوئی اسکٹل کرنا چاہ رہا ہے, کوئی ایسے عناصر, کوئی ایسے ایلیمنٹس ہیں, یا کوئی اور ہیں سپوائلرز؟ نہ ہونے کی کوشش جو ہے تو سر سینٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب سے ہے یہ سوال, بیرسٹر علی ظفر صاحب سے. ٹھیک ہو گیا. میری نظر میں جو کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح یہ معاملہ اور زیادہ گڑبڑ میں جائے, وہ ہے اسرائیل. اسرائیل کا مقصد تو ہے ایک تو مسلمان وہ چاہتے ہیں کہ عرب ممالک آپس میں ایران کے ساتھ لڑیں, اور آہستہ آہستہ جو اسرائیل ہے وہ لبنان پہ ہم قبضہ کرے, پھر وہ سیریا پہ قبضہ کرے, پھر وہ سعودی عربیہ تک پہنچ جائے گا. تو ایجپٹ میں ایران کا جہاں تک تعلق ہے کہ وہ کیوں حملے کر رہے ہیں. عبدالقیوم صاحب, سر میں آپ کی طرف آؤں گی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکن ڈیڈ لائن, امریکہ کی جو دھمکی ہے وہ جلدی مکمل ہو جائے گی, یا کوئی رات میں کچھ ہو سکتا ہے, کوئی اور مزید تبدیلی آ سکتی ہے, یا کوئی ڈیڈ لائن ایکسٹینڈ کی جا سکتی ہے, کچھ امریکہ کی طرف سے ایسا اسٹیٹمنٹ بھی آ سکتا ہے؟ کیا دیکھیں, وہ تو کئی سمر سالٹ ٹرمپ صاحب نے ماری ہیں, اور اس کے اوپر موتریز ان کی اپنی کانگریس ہے, امریکن پیپل ہیں, ان کی واسٹ میجارٹی ہے جو اس سے ایگری نہیں کر رہی. تو آئی ایم شیور بیکاز ہی از اے پولیٹیکل فگر, اور اس نے دوبارہ اپنے مڈ ٹرم الیکشن بھی آ رہے ہیں, تو وہ ساری چیزیں پلے کر کے ابھی تو وہ پریشرائز ہی کر رہے ہیں کہ اسٹیٹ آف ہارموز کو چھوڑ دیں, اور پھر ہم یہ گارنٹی بھی نہ دیں کہ آئندہ ہم آپ کے اوپر نہیں چڑھ دوڑیں گے, اور یہ کہ آپ کے اوپر سینکشنز بھی رہیں گی. تو یہ تو پھر ایران کو قابل قبول نہیں ہے. ایران کے پاس تو اور کچھ بھی نہیں ہے ایکسیپٹ دس کہ وہ جو امریکن اڈے ہیں ان پہ حملے کرتے ہیں, اور نمبر 2 یہ جو اسٹیٹ آف ہارموز کا ٹرمپ کارڈ ہے ان کے ہاتھ میں, جس کی وجہ سے پوری دنیا مصیبت کے اندر چلی گئی ہے. تو بٹ آئی ایم اسٹل ہوپ فل کہ یہ اس طرح نہیں ہوگا کہ جی وہ کہہ رہے ہیں نا سویلائزیشن کو ختم کر دیں گے. اٹ ہیز ڈیپ روٹڈ امپلیکیشنز, اور آپ نے ان کی قیادت کو ختم کر کے ایران کا دیکھ لیا, اور باقی وہ لوگ ہیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو
सऊदी अरेबिया पे अटैक हुआ ना, दिस नीड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आई एम श्योर कि हमारी लीडरशिप मस्ट बी इन टच विद ईरानियन लीडरशिप और उनको कहेंगे. और यू सी, पहले ये इजरायली भी इस तरह की गेम खेलते रहे कि जो हमला ऐसी स्टेज के ऊपर एक ऐसे मुल्क में किया जिसको ये कहा जाएगा कि ये तो इजराइल की तरफ से नहीं, ये तो उधर से आया है, ईरान की तरफ से, ताकि इस जंग को प्रोलॉन्ग किया जाए और उसका फायदा इजराइल अपने तौर पे उठाना चाहता है ताकि डेसिमेशन ईरान की हो जाए और फिर वो अकेला हो जाए. सो इजराइल अपने जो ग्रेटर इजराइल का ख्वाब है. राइट. बरअसल इज़फ़र साहब, आप चूंकि फोन लाइन पर मौजूद है सर, आपका जवाब अभी रिमेनिंग है, आप जवाब मुकम्मल कीजिएगा सर अपना. जो इस वक्त नजर आता है, इजराइल का मौक़िफ़ बड़ा वाज़े है, वो ये सीज़ फायर तो चाहते नहीं. जब भी होने लगता है इस तरफ कोई मामला बढ़ते हैं मुहामद की तरफ, तो वो जरूर कोई ना कोई मसला क्रिएट कर देते हैं. उसका उनका मकसद मेन एजेंडा तो ग्रेटर इजराइल का ही है. वो चाहते हैं कि आपस में मुसलमान लड़ें और अल्टीमेटली जो अरब ममालिक हैं, इजिप्ट से लेके सऊदी अरेबिया, सीरिया, लेबनान, ये सारे वो समझते हैं इजराइल के हम खुद से कब्जा कर लेंगे जी. तो ये हमारी मुस्लिम उम्मा को भी समझने की जरूरत है, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो अरब ममालिक हो, कि आपस में हमें कोई मुफाहमत करनी है. और उसमें ऑब्वियसली पाकिस्तान का किरदार बड़ा अहम होगा आने वाले दिनों में. लेकिन ये जरूरी है, और ये इसलिए जरूरी है कि अगर आपने सर्वाइव करना है इस खत्ते में, तो ये सबके इंटरेस्ट में है, वरना हम एक दूसरे को ये सब तबाह कर देंगे और जो फायदा होगा अल्टीमेटली वो इजराइल को होगा. तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये मैं समझता हूँ कि ईरान ने आप भी समझते हैं कि जो सऊदी अरब पे हमले हुए हैं वो इसराइल का कोई उसमें किरदार हो सकता है, क्योंकि ना सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मजम्मत हुई और ये कहा गया कि सऊदी अरब पे ईरान के हमलों की मजम्मत करते हैं, ना सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान बल्कि जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस आज हुई है उसमें भी ये वर्ड्स हैं कि जी ईरान के सऊदी अरब पे हमले. देखें, ईरान का भी अगर आप उनकी थोड़ी देर के लिए उनकी तरफ बैठे तो आपको नजर आता है कि वो उनके लिए तो ऑप्शंस नहीं है. उन्होंने तो अगर उनके आप जाके पूरी दुनिया खामोश बैठी है और उनके ऊपर हमले हो रहे हैं. उनके सबसे पहले एक स्कूल पे छोटी बच्चियां जो थी जो अपनी ड्राइंग कर रही थी बैठ के क्लासरूम में, उनको मारा जाता है. फिर उनके पुल और ब्रिजेस कराए जाते हैं, उनके रेजिडेंशियल एरिया से हमला होता है. फिर उसके बाद आप उनकी जो बेसिक सिविक जगह है जहाँ वो पेट्रोल जहाँ से बनाते हैं, जहाँ बिजली बनाते हैं, बिजली घर, उधर मारना शुरू कर दें, तो फिर उनके पास आप ऑप्शन देखें ना क्या रह जाती है. अगर मैं समझता हूँ कि इस वक्त अरब ममालिक को चाहिए कि वो प्रेशर डालें अमेरिका पे कि बस बहुत हो गई. राइट, ठीक है, बहुत हो गई. यहाँ पर एक ब्रेक का वक्त भी हो गया और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कुछ मजीद जंग के हवाले से क्वेश्चंस करेंगे. स्टे विद अस प्लीज. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. सेंटर बैरिस्टर इज़फ़र साहब, आपसे मेरा ये सवाल होगा कि चंद घंटे रह गए हैं अमेरिकी डेड लाइन में और प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक क्लेम किया है कि ये डेड लाइन अगर पूरी हो गई तो फिर पूरे की पूरी सिविलाइजेशन को डेड कर देंगे ईरानियन. क्या ऐसा मुमकिन है या आप तवक्को रखते हैं कि चंद घंटों में कोई तब्दीली हो सकती है, कुछ अच्छा हो सकता है, बावजूद इसके कि सऊदी अरब पे हमले हुए लेकिन उसमें से कुछ चीज़ें बेहतर निकल आ सकती है, या शायद डेड लाइन में कुछ एक्सटेंशन हो जाए? देखिए, दुआ गो तो है कि सीज़फायर हो और ये ख़त्म हो मामला, पूरी दुनिया के लिए और स्पेशली इस खित्ते के लिए बहुत ज़रूरी है. लेकिन ये जो इस तरह के कमेंट्स होते हैं, जिस तरह का आपने जिक्र किया कि ख़त्म कर देंगे, ये मुमकिन नहीं है. ये अगर कोई कहता है तो वो उनको अंदाज़ा नहीं है कि इस किस्म की जंग जो है वो एकदम ख़त्म नहीं होती. एक आप किसी शख्स की बात नहीं कर रहे, आप पूरे एक मुल्क और कौम की बात कर रहे हैं. तो हर एक को समझना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से कुछ लोगों में समझ बूझ की कमी है. क्योंकि ऐसी भी स्पेकुलेशन हो रही थी कि गालिबन अमेरिका कोई न्यूक्लियर ऑप्शन ना इस्तेमाल कर ले, जो कभी कुछ देर पहले व्हाइट हाउस ने तो डिनाई कर दिया, लेकिन जेडी वैंस कह रहे थे कि पाकिस्तान के अमेरिका के पास बहुत सी ऑप्शंस हैं अल्टीमेटम को मीट करने के लिए. तो ये स्पेकुलेशन हो रही थी कि गालिबन कोई न्यूक तो नहीं यूज हो जाएगा.
دیکھیں وہ تو پھر ایک طرح سے آپ اگر اس نیوز کی بات کریں گے تو پھر تو یہ ایک دنیا کا ایک اور ہی رخ بدل جائے گا جی. اور اس کا امپیکٹ نیوک استعمال کرنے کا امپیکٹ تو آپ کو پتہ ہے پھر صرف ایک جگہ پہ نہیں ہوتا جی. وہ تو ہر جگہ ہوتا ہے. پھر وہ آپشن میرا خیال ہے کہ اگر کوئی کہہ رہا ہے ذکر کر رہا ہے تو وہ ایسا شخص ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایون ایک تھاٹ پروسیس کے ذریعے وہ اپنی سوچ رہا ہے، لیکن اصل میں پریکٹیکلی آپ اس کو رول آؤٹ کر سکتی ہیں. ہاں یہ جو ہو رہا ہے وہ میرا خیال ہے کافی ہے اور اس میں ضروری ہے کہ رول جیسا پاکستان ادا کر رہا ہے، ترکی کر رہا ہے، باقی ممالک کر رہے ہیں، وہ اپنے رول کو زیادہ بڑھائیں. ٹھیک. آپ سے ایک لاسٹ سوال اس سے پہلے کہ پھر میں جنرل صاحب کی طرف اور سینٹر کامران صاحب کی طرف جاؤں، ذرا کوئکلی وہی سوال جو میں نے پہلے آپ سے کیا تھا کہ پی ٹی آئی کا جلسہ ظاہر اس میں لوگ آئیں گے، پیٹرول لگے گا، پیٹرول پہلے ہی پاکستان میں جو مہنگا بہت ہے، شارٹیج بھی ہے اس وقت، تو کفایت شاری کے تحت جو کہ کے پی حکومت نے بھی ریاست کا سپورٹ کیا، تو کم از کم یہ جلسہ پوسٹ پون کر دیں، ملتوی کر دیں کہ جب تک جنگ ختم نہ ہو جائے تب تک ہم کوئی احتجاج نہیں کرنے. ظاہر لوگ آئیں گے، پیٹرول لگے گا اس میں. سینٹر بیرسٹر ظفر صاحب یہ تو اس قسم کی جو گفتگو ہے وہ تو ہر کرائسس پاکستان میں جو کرائسس آتا ہے اس پہ سب سے پہلے پی ٹی آئی کو کہا جاتا ہے کہ جی آپ درست ہو جائیں، آپ اپنا ٹھیک ہو جائیں، لیکن یہ سوال میرا خیال ہے حکومت کو کریں آپ پہلے. ٹھیک ہے، پہلے حکومت سے کرتے ہیں. جنرل صاحب آپ سے یہ سوال بھی کریں گے لیکن مجھے یہ جواب دے دیجئے کہ آپ سمجھتے ہیں، آپ نے بھی پہلے آپٹیمزم کا اظہار کیا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ٹائم بہت شارٹ ہے، بہت کم گھنٹے رہ گئے ہیں، یا اس میں کوئی ایکسٹینشن ہونی چاہیے، یا اب یہاں سے آگے کچھ مزید ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن ہی ہے خدا نخواستہ؟ دیکھیں انشاءاللہ میں تو ہوپ فل ہوں کہ اس کا کوئی حل نکلے گا. امریکہ کی یہ جو دھمکی ہے نا، وہ اگر ویتنام کو صفحہ ہستی سے نہیں مٹا سکے اور ان کے افغانستان یا ان کو نہیں کر سکے تو ادھر کچھ نہیں ہوگا. لیکن ایک بات امپارٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پچھلی صدی میں جب فرسٹ ورلڈ وار کے بعد لیگ آف نیشن کو ناکارہ کر دیا نا، تو اس وقت لا لیسنس تھی اور سیکنڈ ورلڈ وار لگی. یہ خطرات موجود ہیں اور آج انفارچونیٹلی ہم ایک لا لیس نیوکلیئر ایج سے گزر رہے ہیں، اور اس کے اندر اگر ہم یونائٹڈ نیشن کو سائڈ پہ کر دیں گے اور لوکلائزڈ اپنا کرتے رہیں گے اور ان کے انٹرنیشنل لا کو بھی نہیں مانیں گے تو خطرات تو بڑھیں گے. بیکاز اس وقت ایک ہٹلر تھا، آج 3 ہٹلر ہیں، نتن یاہو بھی ہے، ٹرمپ بھی ہے، مودی بھی ہے. تو آپ یہ سوچ لیں کہ غلطی تو انسان کرتا ہے اور پھر کتنی آگ لگتی ہے اور کہاں تک بات پہنچتی ہے. تو ہمیں محتاط ہونا چاہیے. پاکستان بہترین رول ادا کر رہا ہے اور آئی ایم شیور ہوپ فلی انشاءاللہ وی ول سکسیڈ. سینٹر کامران صاحب آپ سے یہ لاسٹ سوال، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ باوجود اس کے وائٹ ہاؤس نے ڈینائی کر دیا ہے لیکن کیا کوئی خدا نہ خواستہ نیوکلیئر آپشن برقرار ہے؟ اور اگر ایسا ہو گیا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان ہوگا امریکہ کے لیے، کوئی چیک اینڈ بیلنس پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ رہے گا؟ ایسا ہے کہ امریکی معاشرہ بذات خود ایک کھلا معاشرہ ہے اور وہاں سے جو ہے نا پریشر میں سمجھتا ہوں کہ وہاں بلڈ ہوتا جائے گا. میں نے ابھی جب آپ کے ساتھ پروگرام کر رہا تھا تو میں یہ دیکھ رہا تھا ٹویٹر پہ کہ ایرانی جو ہے وہ پلوں پہ جمع ہونے شروع ہوتا ہے. یعنی اگر پلوں پہ بمبنگ ہوتی ہے تو بمبنگ ہوگی تو اس میں انسان مارے جائیں گے، اور خدا نخواستہ اس میں جو ہے نا کوئی 10 20 50 لوگ اگر اس طرح سے مارے گئے تو امریکہ میں بھی طوفان آئے گا. مجھے پتہ ہے، میں جانتا ہوں، آپ سارے جانتے ہیں کہ امریکن بھی اتنا ہی جو ہے نا وہ انسانیت کے لیے جو عوام ہے وہ اسی طرح سے پڑے گی. ایک آدمی جو اگر اس میں اگر کچھ ان کو سربراہ ایسا مل گیا ہے جو سین نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ امریکی عوام بھی جو ہے نا وہ اس طرح سے بیوقوف. یعنی کہ آپ کو امریکن ایڈمنسٹریشن سے تو نہیں، لیکن امریکی عوام سے آپ کو امید ہے کہ وہ ایک سینٹی پریویل کروائیں گے اور چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے اپنی حکومت کے اوپر. بہت شکریہ سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب، سینٹر بیریت علی ظفر صاحب اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب. دیٹس اے ریپ جی. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.